السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ظاہر سی بات ہے سر شام سے آپ لوگ بیٹھے ہیں اور شاعر اسلام ٹائٹ محترم محمد علی فیضی صاحب مدہ شفیع نشر شاہی صاحب حبیبی جن مدنی ہے اور میں بس انشاءاللہ آپ تک پہنچتا ہوں. اچھا سننے کے لیے تیار ہیں آپ؟ پیچھے والے بڑے خاموشی کے ساتھ اور کافی وقفے میں بیٹھے ہیں تو میں سوچ رہا ہوں کیا بات ہے. آج ماحول تبدیل نظر آ رہا ہے لیکن ہاں میں پڑھتا ہوں محترم اجمل حبیبی صاحب بیٹھے ہیں ماشاء اللہ. اٹھا دوں شاد نوازی کرم اٹھا دو پردہ سبحان اللہ پردہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ سنیے گا اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ پردہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے رنگت گلاب میں ہے انہی
अल्लाह सुभान अल्लाह उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं, उन्हीं की रंग गुलाब में है। उठा दो पर्दा, ये आला मुल्क कलाम मेरे दूसरे पढ़े बरकत के लिए। अब यहाँ से इसी बहर में चार शेर समाप्त करें, सुनेंगे अच्छा लग रहा है। वापस से गए सुभान अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह। ए हमारी इतनी खताओं पर भी, हमारे इतनी खताओं पर भी, हमारे इतनी खताओं पर भी good।
سبحان اللہ سبحان اللہ محبت سے کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اور کوئی ایک بار کہہ رہے سبحان اللہ سبحان اللہ شیر پورے ہندوستان میں پڑھتا ہوں میں پڑھ رہا ہوں سماج کریں شاد نواز اسکرم میرے مایا میرے